बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अंडरस्टैंडिंग तस्बीहात। इस वाज में हमने बताया था कि हम जमात खानों में इमाम के हुक्म से जो तस्बीहात रोज़ाना ख़ास मजलसों में या किसी ख़ास ओकेजन पर पढ़ी जाती है, उन तस्बीहात को समझने की कोशिश करेंगे। 27 मार्च 2026 को कनाडा में मौलाना हाज़र इमाम ने फरमाया, आपको हमारी तरफ से एक तस्बीह मिलेगी। आप में से हर एक के लिए आपके इमाम की तरफ से एक तोहफ़ा। हमें मालूम है, मौला ने फरमाया, हमें मालूम है कि आप सब के पास तस्बीह है, शायद बहुत ज़्यादा भी, लेकिन ये वाली तस्बीह मौला ने फरमाया कि आपको आज की याद दिलाएगी, यानी आज ये दीदार की यादगिरी के तौर पर मौला ने हमें ये तस्बीह इनायत की है। अब इस तस्बीह की ख़ास बात क्या है, ये तस्बीह क्यों अहम है? तो मौला ने फरमाया कि ये एक ज़ाहिरी यादगिरी है। क्या यादगिरी है? कि हम यानी इमाम हमेशा हमारे साथ है। ये इसलिए यादगिरी है कि ये हमको एहसास दिलाएगा कि जमात के पास हम हैं और हमारे पास जमात है, यानी आप हमारे पास हो, हम आपके पास है। और मौला ने फरमाया कि जब हर दफ़ा जब आप अपनी तस्बीह को हाथ में पकड़ते हो तो ये तस्बीह आपको हमारे करीब ले आती है, इंशाअल्लाह, आमीन। इमाम के इस फरमान के मुताबिक हमें तस्बीह हाथ में लेना है ताकि हम इमाम ज़मान के करीब से करीब तर हो सके। अब तस्बीह हाथ में लेने का क्या मकसद है? तस्बीह हाथ में लेने का मकसद है कि हम तस्बीह पढ़े, जिक्र करें। तो इंशाअल्लाह अभी हम आज सलवात की तस्बीह की क्या अहमियत है उसको समझने की कोशिश करेंगे। सलवात हम कब कब पढ़ते हैं? इमामों के और पैगंबरों के नाम के साथ, तालिका मुबारक, फरमान मुबारक, कलाम मौला पढ़ने से पहले और आखिर में, ज़माने के इमाम के ज़ाहिरी दीदार करते वक्त हम सलवात पढ़ते हैं। दुख में, सुख में, परेशानी में, गुनाह की बख्शामणी के लिए हम सलवात की तस्बीह पढ़ते हैं। अब सलवात की तस्बीह पढ़ने से क्या फ़ायदे होते हैं? तो इमाम आका सुल्तान मोहम्मद शाह सल्लल्लाहु अलैहि ने फरमाया है कि तुम सब पंजे भाई एक दिल होकर जमात खाने में आकर बंदगी करोगे और उसमें सलवात ज़्यादा पढ़ोगे तो इंशाअल्लाह तुम्हारा ज़ोर दिन ब दिन बढ़ेगा, तुम्हारे दुश्मन दफ़ा होंगे, तुम्हारे गुनाह माफ़ होंगे और तुम पाक होकर बहश्त में जाओगे और दीदार नसीब होगा। अब देखें कि सलवात की तस्बीह का कितना बड़ा मर्तबा है कि इमाम ने इस फरमान में ही हमें सब कुछ समझा दिया है, लेकिन एक शर्त भी रखी कि जमात खाने में जब भी आए तो एक दिल होकर आए, दिल से गंदगी निकाल दे, दिल को पाक साफ कर ले और फिर जमात खाने में आकर जब सलवात की तस्बीह पढ़ोगे तो तुम्हें ये तमाम फ़ायदे नसीब होंगे। तो हम सब मिलकर एक सलवात पढ़ते हैं कि अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद, कि ए अल्लाह हज़रत नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम और आले मोहम्मद यानी इमामों पर अपनी रहमत, अपनी बरकत नाजिल फरमा। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने हुक्म फरमाया है कि इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी, कि बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी पर दुरूद भेजते हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमु तस्लीमा, के ऐ ईमान वालो तुम भी उन पर दुरूद और सलाम भेजा करो। अल्लाह ताला खुद
حضرت نبی محمد مصطفیٰ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر صلوات نازل فرماتے ہیں، فرشتوں اور ایمان والوں کو بھی حکم فرمایا ہے کہ آپ بھی صلوات پڑھیں۔ صلوات پڑھنا گویا اللہ تعالیٰ کے ڈائریکٹ حکم کی تابعداری ہے۔ اللہ تعالیٰ جب صلوات پڑھتے ہیں، صلوات بھیجتے ہیں، تو گویا وہ رحمت نازل فرماتے ہیں۔ فرشتوں کی صلوات دعا اور مغفرت ہے، اور مومن جب صلوات پڑھتے ہیں تو ان کا تعلق، ان کا کنیکشن اور محبت مضبوط ہوتا ہے۔ صلوات پڑھنے کے بہت سارے فائدے ہیں۔ آخری پیغمبر حضرت نبی محمد مصطفیٰ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص مجھ پر 1 مرتبہ درود بھیجتا ہے، اللہ اس پر 10 رحمتیں نازل کرتا ہے۔ آپ دیکھیں کہ ملٹیپلیکیشن آف رحمت ہے، 10 ٹائمز ملٹیپلائی ہو رہا ہے۔ اسی طرح ایک اور روایت میں بیان کیا گیا ہے کہ جو مومن درود شریف یعنی صلوات پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے 10 گناہ معاف کر دیتا ہے، اس کے 10 روحانی درجات بلند ہوتے ہیں، 10 رحمتوں سے اللہ تعالیٰ اسے نوازتے ہیں۔ ایک صحابی نے رسول پاک سے سوال کیا کہ یا رسول اللہ، میں اپنی عبادات کا کتنا حصہ درود پڑھنے پر لگا دوں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جتنا چاہو، یعنی تم جتنی دیر عبادت کرنا چاہو، اس میں جتنی صلوات پڑھنا چاہو تم پڑھ سکتے ہو۔ تو اس شخص نے پوچھا کہ یا رسول اللہ، میں اپنی عبادت کا 1/4 حصہ، چوتھا حصہ اگر درود پڑھوں تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اچھا ہے۔ تو اس صحابی نے پھر پوچھا کہ یا رسول پاک، اگر میں اپنی عبادت کا آدھا حصہ صلوات ہی پڑھتا رہوں تو آپ نے فرمایا بہتر ہے۔ تو صحابی نے پوچھا کہ یا رسول خدا، اگر میں پورا ٹائم صلوات ہی پڑھتا رہوں تو رسول پاک نے فرمایا تو اللہ تعالیٰ تمہاری تمام فکریں دور کر دے گا، تمہارے گناہ معاف ہو جائیں گے۔ امام آقا سلطان محمد شاہ صلوات اللہ علیہ نے بھی فرمایا ہے کہ صبح کی دعا پڑھنے کے بعد اگر 2 تسبیح کوئی صلوات کی پڑھے گا تو دنیا کے کام وہ اپنی مرضی کے مطابق کر سکے گا، یعنی صلوات پڑھنے سے ہمارے من کی مرادیں پوری ہو جائے گی ہماری مرضی کے مطابق۔ امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ جو دعا درود کے بغیر کی جائے تو وہ آسمان تک یعنی اللہ تعالیٰ تک پہنچتی ہی نہیں۔ تو آپ سوچیں کہ کوئی بھی دعا کی قبولیت کے لیے اس کے پہلے اس کے بعد درود پڑھنا کتنا ضروری ہے، صلوات پڑھنا کتنا ضروری ہے۔ صلوات پڑھ کر اپنے من کی تمام مرادیں دعائیں ہم مانگے تو وہ ضرور قبول ہوتی ہے۔ آپ دیکھیں ہم جو دعا پڑھتے ہیں، دعا کے پہلے پارٹ میں سب سے پہلے ہم سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں، سجدے کی گواہی کے بعد ہم صلوات پڑھتے ہیں کہ اللہم صلی علی محمد المصطفیٰ و علی علی المرتضیٰ و علی الائمۃ الاطہار و علی حجۃ الامر صاحب الزمان والعصر امامنا الحاضر الموجود مولانا شاہ رحیم الحسینی۔ اے اللہ، تیری رحمت رہے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جو برگزیدہ ہے، اور علی علیہ السلام پر جو پسندیدہ ہیں، اور پاک اماموں پر، اور الہی امر کی حجت یعنی دلیل، زمانہ اور عصر کے مالک ہمارے حاضر و موجود امام ہمارے مولانا شاہ رحیم الحسینی پر۔ اس لیے
جب بھی موقع ملے، جب بھی وقت ملے، ہم کو چاہیے کہ ہم اپنی دعا کی قبولیت کے لیے ہمیشہ صلوات پڑھتے رہے۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم جو بھی نیک دعائیں مانگے ہماری وہ دعائیں قبول ہو تو ہمیں صلوات پڑھنا چاہیے۔ زمانے کے امام کے دیدار کرتے وقت بھی ہمیں خود بھی اور اپنے بچوں کو بھی یہ مشورہ دینا چاہیے کہ ہمیں صلوات پڑھنا چاہیے۔ رات کو سونے سے پہلے صلوات پڑھ کر سونا ضروری ہے۔ جب بھی کسی کی موت واقع ہوتی ہے اس وقت واویلا مچانے کے بجائے، زور زور سے رونے چلانے کے بجائے، شکایت کرنے کے بجائے صلوات کا نذرانہ روحانی کو پیش کرنا چاہیے۔ اگر ہم ایسا کرتے ہیں، جب بھی وقت ملتا ہے ہم صلوات پڑھتے ہیں تو انشاءاللہ ہمارے دین کے دشمن دفع ہوں گے، ہماری روحانی طاقت میں اضافہ ہوگا اور ہمیں دیدار نصیب ہوگا۔ آمین یا علی مدد۔